حسین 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 مولا حسین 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 مولا یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین ہے فکر جس کی کربلا حسین وہ دماغ ہے یہ پنج تن کی انجمن کا پانچواں چراغ ہے حسن کا پہلا غم سفر علی کا دوسرا پسر امام تیسرا حسین ہے حسین ابن علی نے سر کٹایا حسین ابن علی نے سر کٹایا جو نانا سے کیا وعدہ نبھایا جو نانا سے کیا وعدہ نبھایا حسین ابن علی نے سر کٹایا حسین ابن علی نے سر کٹایا حسین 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 مولا حسین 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 مولا قربان ان کی عظمت پر دلوں جا قربان ان کی عظمت پر دلوں جا جنہیں کاندھوں پہ آقا نے بٹھایا جنہیں کاندھوں پہ آقا نے بٹھایا حسین ابن علی نے سر کٹایا حسین ابن علی نے سر کٹایا جو نانا سے کیا وعدہ نبھایا جو نانا سے کیا وعدہ نبھایا حسین ابن علی نے سر کٹایا حسین ابن علی نے سر کٹایا نہیں ایسا کوئی قاری قرآن وہ جس نے نیز پہ قرآن سنایا وہ جس نے نیز پہ قرآن سنایا حسین ابن علی نے سر کٹایا حسین ابن علی نے سر کٹایا حسین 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 مولا حسین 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 مولا اسی کا کام تھا وہ کر گیا گے اسی کا کام تھا وہ کر گیا گے نبی کے دین کو جس نے بچایا نبی کے دین کو جس نے بچایا حسین ابن علی نے سر کٹایا حسین ابن علی نے سر کٹایا جو نانا سے کیا وعدہ نبھایا جو نانا سے کیا وعدہ نبھایا حسین ابن علی نے سر کٹایا حسین ابن علی نے سر کٹایا علی اکبر نواری ہے جوانی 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 یزیدی ہر ستم جس نے مٹایا یزیدی ہر ستم جس نے مٹایا حسین ابن علی نے سر کٹایا حسین ابن علی نے سر کٹایا حسین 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 مولا حسین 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 مولا کٹے گئے بازوئے عباس جس دم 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 علم اسلام کا پھر لہلہایا علم اسلام کا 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 پھر لہلہایا حسین ابن علی نے سر کٹایا حسین ابن علی نے سر کٹایا جو نانا سے کیا وعدہ نبھایا جو نانا سے کیا وعدہ نبھایا
ابن علی نے سر کٹایا سنورتی ہے جگہ دنیا کی قسمت سنورتی ہے جگہ دنیا کی قسمت اجاگر کربلا وہ دیکھ آیا اجاگر کربلا وہ دیکھ آیا حسین ابن علی نے سر کٹایا حسین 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 مولا قتل حسین اصل میں مر گئے یزید گئے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد مولا حسین